أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إذا نفر لي جبنتي آياتي إذا بالتر الله جل النبي صلى الله عليه وسلم أني تنجي ذريا عام مسلمانكو سامن قلعه تكي كنتي خبر غیت معتبر منشیون سنگ لے تر ان تک تحقیق کرا پٹر تے جاؤ پر عمل کرو سنا خط تے یہ خراب کو نتائج ہو سکتا اسی کس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو سنگ لے ہوتے کہ اللہ کے نبی چیز اپنی ہے کا تن کا اپنی ز اپنی مانوچا سبب تیار کرو چی کوشش کرنا خط تے جن تن سو نقصان نہ چلو. Itu juga nanti ayat tilawat kun gelite. Jadi terku ek khas adab samun gila. Musliman ek muasara betar hatat. Terin tengka milun rompes. Apa sah betar Musliman ati misal ko den gili. Ke ek mazbut imarate parin. Jadi nanti imarat mazbut rata. Har fatar aple aple thawar milun rata. Terin ti imarat mazbut zata. اسی کا دوسرے کڑے مسلمان ایک جسمان تعبیر کرن کے لئے آپ سابتر تنچی محبت آپ سابتر تنچی دوسرا سری تعلقات ہمدردی ایک جسمان پر بر لے ایک جسمان تھی ایک حصہ تکلیف دلن سگلو جسم تے کا محسوس کرتا سگلی باڈی تے کا محسوس کرتا اسی مسلمان میں بھی نپسا بتر رہوں کاس جڑن رہوں کاس. البتہ اگر آپ سابتر کہیں تو میں میں ڈالے خاص کروں دیکھیں اسلامی حکومت رہتا تنگا اگر آپ صاحب دن گروپ کا ہی ڈالے ترین جگل تنگا حاکم رہتا ذمہ دار رہتا تنگا سامن گے لے کے تنچے آپ صاحب تر اصلاح چی فکر کرا با زورو چی فکر کرا ایک دوسرا نصیحت کرو ایک دوسرا چیز اپنی ایکن تنچے کاکا آپ صاحب تر شکوا سے شکایتوں سے تنگا دور کرو یا کہیں غلط فہمی تنگا زالی ٹے تنچی تھی غلط فہمی دور کرن آپ سب ضرور چی کوشش کرا اگر آپ سب تے مل لے پھر عدل و انصاف سے فیصلہ کرا اگر ملو سکل نہ ایک گروہ مان لو ایک گروہ مانن لائے جے کن مانن لائے تنچی خلاف جنگ کرا بنا سا جے کتا تھا تن جھکے نہ جھکلا مک بھی تنچی آپ سب تے عدل و انصاف سو معاملہ کرو بس یہ خاص کرن سانگن کے لئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ضمانت کو اس لئے کہ بعد واقعات ڈالے ایک بخاری شریف بھی تر واقعی ایسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کڑے بعد منشے بلے کہ عبداللہ بن عبی ایک ان منافق انسو سردار ہوتا بعد منشے بلے صحابہ سانگ لے کہ تمہیں اللہ کے رسول تنچے گڑا بسا نہ ہو سکتا کہ تمہیں گیلے ترین تیجی دلی نرم پڑھتا لے تیجی زندگی بھی تر بدلا ہو سکتا جی کہ دشمنی تو کرتے واٹے دشمنی تو ان بات ہی ہو سکتا تو نہیں ہوتا اللہ جا رسول ایک گڑوا اوپر پہ سنگے لے پٹر منشے ہوتے صحابہ ہوتے اس لئے زمین ہوتی کہ نرم زمین ماتی وغیرہ ہوتی ماتی اڑ لی گھانی ہوں شروع پیری تو پلتا سر بلو یہیں گڑوا کی گھانی مکانی کی آنو تمہیں ہوتا بلو صحابہ کسی برداشت کرتے لے ایک صحابی بلے یہ گڑوا کی بدبوانی گھانی تجھے پرملا بس انہیں کیا بھلے تیجن دے آپسا پیتر ہر چند تارچہ منشی جمعن کرو دون گروہ پیتر لڑائی شروع دے لی بات صحابہ بھولا کہ تیسلے ڈمار یہ آیت نازل دے لی اس پر ان بھلی سب واقعات پیش رہی لے آپسا پیتر اگر مسلمان کہیں اختلافات دے لے تیرین دوگیانا ملوچی کوشش کرو ملن لے
ترین سمم ملن جے کون ملنا ہے تیجے خلاف سختی کرو گا جے کے تدھر تو قبول کرنا ہے کہ کہا بلے ملن ہو جے اثر جے کون معاشرہ نقصان دیتا تیجے خلاف بیروں کا بول لے تی دیں گا سنگ لے کہ وَإِن طَائِفَتَان طَائِفَ بلن پرٹی گروپ ان بلا اگر یعنی کرونے جے مسلمان اگر اسی رالے ترین بالفرض رالے ترین ورنہ عام حالات بیتر مسلمان ملن کا ذروں کا وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا اگر مسلمانہ کی دون پارٹیاں بہتر اپسا بہتر مدبیڑ ڈالی فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمْ بلے تمہیں دوگیانہ درمنے اصلاح کی کوشش کر رہا ہے نہیں کہ ایک لو ہے کا اوزو لگ لاتے ایک لو تے کا اوزو لگ لاتے یہ نہیں اپسا بہتر کسی جوڑو سکتے تھے کا سلام تاسب علماء بولا کہ دوگا درمنے فیصلہ کرو جو مقابلہ سلح کے لئے نکے بنو فیصلہ کے لئے دو حق ہوئے ہیں دو حق ہوئے بنو دلاتے لئے قدورت دور دانا اسلام بہتر کہا جاتا خالی منڈوالی جاتا دل صاف جاتا ہے جی بہتر تازہ بولے اگر اس لیے کہیں دلے آپ سب ادھر اصلاح کرا کا تنچی غلط فہمی ایسے پلا کا آپ سب ادھر کہیں معاملات کا سے دو ایک دوسرا سمجھون کرو ایک دوسرا کی زپنی ایکن کرو آپ سب ادھر تنکہ کسی زلو سکتا قرآن حدیثیں تنکہ وعد و نصیحت کرو کسی تنکہ زلو سکتا پلا یہ ہم کا سن لو کہ اصلاح تنچی بہتر کرو کا دم فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى بغا بلن تنچے خلاف ہو رہا ہوں اگر ایک پارٹی دوسرا خلاف ہو رہا ہے یعنی ہمیں سمجھولا مکو ایک گروہ آئے کرو دوسرا آئے کرنا ہے فَقَاتِلُ الَّتِي تَبْغِي ترین تیج جو گندے حکمران وانٹے دنگا سنگ لے جے کن بغاوت اوپر لے بغاوت بلن بادشاہ خلاف ہو رہا ہے حکمران خلاف ہو رہا ہے تنچے خلاف تمہیں جنگ کرا بلن فَإِنْ فَاءَ حَتَّى تَفِيءَ إِلَىٰ أَمْرِ اللَّهِ یہ اٹلا سر کے تین اللہ کے حکمہ چے تابع دا فَاءَ يَفِيءُ بَنَا جھکو چے یعنی جے کون تھی پارٹی مانن لائے بغات اوپر آئی لئے حکمرانہ چکت خلاف اوپر آئی لئے ترین تمہیں تنجے سری جنگ کرا فَإِنْ فَاءَتْ فَاءَ بَلَمْ وَاپس ہوں چے اگر تین شریعت چے مطابق واپس آئی لئے یعنی اصلاح کرو آئی لئے تین فَاصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا ترین تنچی درمنے دوگاں درمنے کو اصلاح کرا عدل و انصاف سے نہیں تمہیں کیا لڑائی کے لئے اسی طرح اصلاح کرو بیر نامک عدل و انصاف سے کرو گا دوگیاں نچے کو ایک اوکار دوگیاں نچے کو پلوں گا دوگیاں نچے کو کسی ہمیں کنوینس کرو ملو سکتا میں پلوں کو نچے حق تلفی داؤں جو انہیں جائیں وَأَقْسِطُ بَلَّ انصاف سے ان کام گینا تمہیں اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ کہ اللہ تعالیٰ انصاف کرتے بھی منشاہ پسند کرتا عدل و انصاف کے لئے مومین بھوڑا بہتر انصاف کرتے لئے جکنتی منشاہ رہتا تنکہ زورتے لئے جکنتی منشاہ رہتا ہنکہ اللہ تعالیٰ پسند کرتا گیا حدیث بہتر اطلاع سے رہتا کہ ان المقسطین کہ مقسط بلن عدل و انصاف کرتے لئے منشاہ رحمان کے سامنے ہیرے جواہرات کے تختہوں پر حد لئے دنیا بہتر جکنتے عدل و انصاف سے معاملہ کرتے ہوتے آپسا بہتر زوڑو تو معاملہ کرتے ہوتے فیصلہ کرو تو معاملہ کرتے ہوتے یہ جو اجر دول لو رہتے لو کہ فہوں سے قیامت دیسا ہیرے علی جواہرہ چھے تختہ اوپر ہنگا بحسن دھرتے لے ادھی اڑلی دنگا فضیلت دین ہوتے لی تاسو بابا صاحب اتر اصلاح چی کوشش کرو کا اگر کہیں تو تو میمے دالے ترین ایک دوسرا کسی زوڑو کا کرو کا کدھر کرو کا کوشش کرو آپ صاحب اتر زوڑوں دھرتے لے اے جب اتر خیرانی برکت رہتے لی پیدو کدھو کم دنگی لے اللہ تعالیٰ توفیق آمین وآخر دعوانا الحمد لله.